अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। आई होप कि आप सभी लोग ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। यहाँ पे भी सब ठीक हैं। और अभी जो है दोपहर का टाइम हो रहा था, गर्मी आजकल बहुत ज़्यादा हो रही है, तो मैंने सोचा कि बच्चों के लिए बनाती हूँ मैं लेमनेड। अली प्लीज़ नहीं करो। तो चलें जी मिलके लेमनेड बनाते हैं। आजकल बच्चे क्योंकि घर पे ही हैं तो पूरा दिन इनकी शरारतें चलती रहती हैं। और गर्मी भी पीक पे है, इसलिए बैकयार्ड में भी नहीं खेल सकते ये लोग। तो बस घर में कोई ना कोई एक्टिविटी इनको चाहिए होती है। और अली को तो काफ़ी इंटरेस्ट होता है इस तरह की चीज़ों में, कुकिंग में, या कोई ऐसी चीज़ जो उसको पसंद हो उसको बनाने के लिए ना ये रेडी होता है। मेरे बच्चों को ना किसी भी तरह के कोल्ड ड्रिंक्स या फिर जो रेडीमेड जूसेस होते हैं इस तरह की किसी भी चीज़ की आदत नहीं है। तो या तो मैं इनको शरबत बना के देती हूँ घर पे, और या फिर मैं इनके लिए लेमनेड बना लेती हूँ। और मैं कुछ इस तरह से बनाती हूँ लेमनेड के, 1 गिलास अगर पानी है तो उसके अंदर मैं 2 से 3 चम्मच चीनी के डालूँगी और 1 चम्मच भर के लेमन जूस डालूँगी फ्रेश। इसके अलावा पिंच ऑफ सॉल्ट ऐड करूँगी और खूब सारी आइस ऐड करूँगी, क्योंकि गरम लेमनेड जो है ना वो सिरप की तरह लगता है, तो ठंडा हो तभी अच्छा लगता है। वैसे गर्मियों में अगर आपकी एनर्जी लो हो रही है, ब्लड प्रेशर लो हो रहा है, या फिर शुगर लेवल आपका डाउन हो रहा है, तो आप फ़ौरन से लेमनेड बना के पी लें, और ट्रस्ट मी आप एकदम से एनर्जेटिक फ़ील करेंगे और फ्रेश फ़ील करेंगे। तो मैं शुगर ऐड तो नहीं करती हूँ, मैं खाली सॉल्ट और लेमन जूस ऐड करके पीती हूँ। वो भी मुझे अच्छा लगता है, और मेरा क्योंकि बीपी जो है वो थोड़ा सा लो हो जाता है गर्मियों में, तो उससे जो है ना वो बिल्कुल नॉर्मल हो जाता है। आयतल का हेयर स्टाइल जो है ना मैं इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में शेयर करूँगी। एक्चुअली जब भी मैं इसके बाल बना रही होती हूँ ये इतनी जल्दी में होती है, पता नहीं क्यों छोटी बच्चियों को इतनी उलझन होती है बाल बनवाते हुए। खैर अभी मैं आ गई थी किचन में, जो कि हम सभी लेडीज़ का असल ठिकाना है। वैसे गर्मियों में हम लोग कोशिश तो करते हैं कि किचन से दूर रहें, लेकिन फिर भी ना करते ना हमें अच्छा खासा काम करना पड़ ही जाता है किचन में। तो मेरा भी आज प्लान था कि मैं कुकिंग नहीं करूँगी, क्योंकि कल मैंने बनाया था शलजम गोश्त और वो लेफ़्ट ओवर था। तो मेरा यही प्लान था कि बच्चों के लिए जो है ना मैं आलू बना लूँगी, जो कि उनको काफ़ी पसंद है, शौक़ से खा लेते हैं। तो 5 से 10 मिनट में रेडी भी हो जाते हैं। तो मैं चिल कर रही थी आराम से, लेकिन मेरे हस्बैंड की फ़रमाइश थी तो मुझे पूरा तो करना था उसे। मेरे हस्बैंड का आज दिल कर रहा था दाल चावल खाने का, तो मुश्किल फ़रमाइश नहीं थी, इसलिए मैंने सोचा कि पूरी कर ही लेती हूँ। तो हमारे घर में आपको पता ही है कि यूजुअली मसर चावल बनते हैं, जिसको काली दाल भी कहते हैं। तो बस सबको यही ज़्यादा पसंद है, मैं इसलिए यूजुअली यही दाल बनाती हूँ। और बस दाल वैसे बनाना इतना मुश्किल काम तो नहीं है, खुद ही बन जाती है। मुझे सबसे आसान जो है ना कुकिंग में वो दाल बनाना ही लगता है। और इसको मैं बहुत ज़्यादा एहतमाम से नहीं बनाती, सिंपली ही बनाती हूँ, क्योंकि हर दाल का एक अपना फ्लेवर होता है, अपना टेस्ट होता है। तो मुझे ऐसा लगता है कि खानों को जो है ना डिफ़रेंट डिफ़रेंट तरीके से बनाना चाहिए, ये नहीं कि एक ही रेसिपी आप सभी दालों पे लगा दें। यहाँ पे अब मैं अपनी मदर इन लॉ के लिए लंच रेडी कर रही हूँ। वैसे तो हम लोग साथ में ही खाते हैं, लेकिन कभी जब खाना लेट हो जाए, जैसे कि आज दाल की फरमाइश थी तो उसको थोड़ा टाइम था अभी बनने में, इसलिए मैं अपनी मदर इन लॉ को पहले दे रही हूँ, क्योंकि जो बड़े बुज़ुर्ग होते हैं ज़ाहिर है उनको टाइम पे ही खाना देना चाहिए, क्योंकि शुगर लेवल डाउन हो जाता है या फिर कुछ भी प्रॉब्लम हो सकती है। अच्छा, पहले मैं माइक्रोवेव ना बिल्कुल भी यूज़ नहीं करती थी, मैंने छोड़ दिया था यूज़ करना। आपको याद होगा मेरे पहले वाले किचन में माइक्रोवेव था ही नहीं, लेकिन जब हम इस घर में मूव हुए तो यहाँ पे ऑलरेडी था माइक्रोवेव। और चीज़ जब आपके सामने हो और उसे यूज़ करना आसान हो तो फिर उसे अवॉइड करना मुश्किल हो जाता है, तो मैं कभी कभी यूज़ कर लेती हूँ। यहाँ पे अब मैं आपको दिखाती हूँ कि गैस स्टोव पे रोटी कितनी अच्छी और मज़े की बनती है। वैसे तो मुझे इलेक्ट्रिक स्टोव पे भी अब आदत हो चुकी थी रोटी बनाने की, तो अच्छी रोटी बन जाती थी उस पे भी। लेकिन यहाँ गैस पे रोटी सेकने का ना मज़ा और ही होता है, और सॉफ्ट और अच्छी रोटी बनती है, काफ़ी जल्दी भी बन जाती है, क्योंकि इलेक्ट्रिक स्टोव जो है उसे गर्म होने में काफ़ी टाइम लगता था। तो जब हीट अप हो जाता था ना पैन, उसके बाद फिर उसको लो करते थे और काफ़ी एडजस्टमेंट करनी होती थी। लेकिन यहाँ गैस स्टोव पे आपको ज़्यादा एडजस्ट नहीं करना होता, तो ये डिफरेंस होता है। मुझे बचपन में ना रोटी बनाने का बहुत शौक़ था। आई गेस सभी लड़कियों को होता है, और बड़े होके ये शौक़ ख़त्म भी हो जाता है। तो आयतल मुझे अक्सर कहती है कि मामा मैं रोटी बनाऊँ, तो फिर मैं उसको मना करती हूँ कि बेटा भई आप छोटी हो, जब आप बड़ी हो जाओगी तो फिर मैं आपको सिखाऊँगी।
تو میری امی مجھے بتاتی ہیں کہ جب میں 3rd یا 4th گریڈ میں تھی تو فرسٹ ٹائم میں نے روٹی بنائی تھی اور سرپرائزنگلی وہ گول بن گئی تھی. تو سب نے کافی اپریشیٹ کیا تھا اور حیران ہوئے تھے. مجھے تو اتنا یاد نہیں ہے، ہاں اتنا مجھے یاد ہے کہ جب میں 8th یا 9th گریڈ میں تھی تب میں کبھی جیسے امی گھر پہ نہیں ہوتی تھیں تو اپنے لیے روٹی بنا لیتی تھی. باقی امی نے اتنا کام وغیرہ نہیں کروایا شادی سے پہلے جیسے ہوتا ہے. وہ کہتی تھیں کہ ریسٹ کرو، چل کرو، بعد میں کام ہے تو کرنا ہے. ہاں یہ ضرور کہتی تھی میری امی کہ کام کرنا آنا چاہیے لڑکیوں کو اور سلیقے سے کام کرنا چاہیے. تو میں اگر کوئی کام تھوڑا سا بہتر طریقے سے کر لیتی ہوں تو اس کا کریڈٹ جو ہے وہ میری امی کو جاتا ہے. خیر میں زیادہ بات نہیں کروں گی اپنی امی کے بارے میں، مجھے پتہ ہے وہ میرا بلاگ دیکھ کے تو ایموشنل ہو جاتی ہیں. اور آپ لوگ دعا کریں کہ میں جلدی سے اپنی امی سے ملوں کیونکہ میں بھی بہت اداس ہوں ان کے لیے اور وہ بھی میرے لیے بہت اداس ہیں. تو جناب یہاں پہ دال آلموسٹ ریڈی ہو گئی ہے اور دوسری سائڈ پہ رائس کے لیے پانی بوائل ہو رہا ہے. تو جتنی دیر میں رائس بوائل ہوں گے اتنی دیر میں ہم تڑکا لگا لیتے ہیں دال کو. تو میں نے آلیو آئل لیا ہے اور ہم لوگ سیمس کلب سے لیتے ہیں آلیو آئل. تو یہ بڑی باٹل ہوتی ہے، اچھا خاصا ٹائم نکل جاتا ہے. میں سب چیزیں آلیو آئل میں نہیں بناتی ہوں، بس کسی کسی چیز کے لیے میں آلیو آئل یوز کرتی ہوں. تو میں نے لہسن لیا تھا پہلے آئل میں، اس کو جب ہلکا سا براؤن کر لیا تو اس کے اندر میں نے سفید زیرہ ڈالا تھا 1 ٹیبل اسپون بھر کے. اس سے بہت اچھا فلیور بھی آتا ہے اور خوشبو بھی آتی ہے دال میں. گرمیوں میں ویسے کوکنگ کرنا نا بہت مشکل کام ہے، حلیہ ٹائٹ ہو جاتا ہے جب آپ کچن سے باہر آتے ہیں تو. اور یہاں پہ تو پھر بھی سینٹرل اے سی ہے، لیکن جن کنٹریز میں بہت زیادہ گرمی پڑتی ہے اور سینٹرل اے سی بھی نہیں ہوتا ان کے گھروں میں، ان کے لیے تو سچ میں بہت مشکل ٹاسک ہے. اور ایسے لوگ ظاہر ہے پھر ارلی مارننگ ہی کوکنگ کر لیتے ہیں تاکہ ان کے لیے تھوڑا ایزی ہو جائے. تو کوکنگ کرنے کے بعد جب کھانا شانا کھا لیتے ہیں اس کے بعد دل کرتا ہے کہ تھوڑی دیر آرام سے ہم لیٹ جائیں، لیکن اس سے پہلے ہمیں کچھ کام بھی وائنڈ اپ کرنے ہوتے ہیں کیونکہ ایسے بکھرا ہوا گھر بھی ہمیں اچھا نہیں لگتا. تو بس چیزیں وغیرہ سمیٹ کے برتن میں بعد میں دھوتی ہوں، لیکن ہر چیز کو نا اس کی جگہ پہ ایٹ لیسٹ رکھ لیتی ہوں. تو بس کچن سمیٹنے کے بعد میں تھوڑی دیر ریسٹ کرتی ہوں. اگر میری رات میں نیند پوری نہ ہوئی ہو تو مجھے بیٹھے بیٹھے نیند بھی آ جاتی ہے، تو تھوڑی سی نیپ بھی لے لیتی ہوں. لیکن میری روٹین میں نہیں ہے کیونکہ نیپ لینے کے بعد وہی بات ہے کہ آپ تھوڑا لیزی ہو جاتے ہیں. تو میں کوشش کرتی ہوں کہ میں نیپ نہ ہی لوں اور بس ایسے ہی تھوڑی دیر میں ریلیکس کروں، تھوڑی فریش فیل کروں اور دوبارہ سے پھر کچن میں آ کے باقی کام کمپلیٹ کروں. اچھا، کلنگ ریپ کے بارے میں کسی نے مجھ سے پوچھا تھا کہ آپ کون سے برانڈ کا یوز کرتی ہیں، اس کی صحیح سے پکچر دکھائیں. تو پہلے میں نے ایک بار دکھایا تھا لیکن شاید صحیح سے پکچر نظر نہیں آئی ویڈیو میں، اس لیے میں آج آپ کو ڈیٹیل میں دکھا دوں گی. تو یہ جو باکس میں لیتی ہوں نا، اس کے ساتھ سلائڈنگ کٹر ہے جس سے اس کو کٹ کرنا بہت ایزی ہوتا ہے. ادروائز مل تو جاتے ہیں کلنگ ریپ، لیکن اس کو کٹ کرنا جو ہے نا تھوڑا سا ٹرکی ہوتا ہے. یہ دیکھیں جی، یہ والا پلاسٹک ریپ یوز کرتی ہوں میں. یہ میں نے والمارٹ سے لیا تھا. آپ لوگ آن لائن ٹرائی کریں گے تو آپ کو ایزیلی مل جائے گا. اور یہاں پہ بس اب میں کچن کو جو ہے وہ وائنڈ اپ کر رہی ہوں، سب چیزیں ان کی جگہ پہ رکھ رہی ہوں. باقی برتن سارے جو ہیں وہ میں بھگو کے رکھ دوں گی سنک میں اور بعد میں پھر آ کے آرام سے انہیں واش کر لوں گی کیونکہ برتن میں اکٹھے کر کے ہی واش کرتی ہوں. ایک مل کے ناشتے کے برتن دھوتی ہوں، اس کے بعد میں سارے برتن جو ہے اکٹھے کر لیتی ہوں لنچ کے اور پھر انہیں واش کر لیتی ہوں. کبھی کبھی بچے بھی میری ہیلپ کرا دیتے ہیں کلیننگ وغیرہ میں، اسپیشلی ڈائننگ ٹیبل کلین کرنی ہو یا پھر موپ یا اس طرح کا کوئی فن کام ہو جو ان کے لیے، وہ کر لیتے ہیں. لیکن جب ان کا موڈ نہ ہو تو پھر میں فورس نہیں کرتی. آپ کو پتہ ہے آج کل کے بچوں کو اگر فورس کریں نا تو پھر وہ کام بالکل بھی نہیں کرتے ہیں. کچھ دن پہلے میں نے موپ بکیٹ آرڈر کی تھی تو فائنلی آج وہ ڈیلیور ہو گئی تھی اور اسے دیکھ کے مجھے بہت خوشی ہوئی کیونکہ اس سے پہلے نا مجھے موپ لگانے میں کافی پرابلم ہوتی تھی اور اس کے ریویوز بہت اچھے تھے، اس لیے میں نے اسے آرڈر کیا. میری فرینڈ بھی یوز کرتی ہے سیم ایسے ہی، تو اس نے بھی بتایا تھا کہ واقعی میں یہ یوز میں بہت اچھی ہے. تو بس اب میں اس کو جو ہے وہ فکس کر رہی ہوں. ایک تو یہاں پہ کوئی بھی چیز لے لینا آپ نے خود ہی اس کو اسمبل کرنا ہوتا ہے، تو یہ بڑی پرابلم ہے. کوئی چھوٹی سی بھی چیز ہے تو آپ نے اس کو پہلے اسمبل کرنا ہے اور پھر اسے یوز کرنا ہے.
تو ویسے آج میرا ارادہ تھا کہ میں ماپ لگا لوں گی، کیونکہ خوشی بھی ہوتی ہے نا ایک نئی چیز کو یوز کرنے کی، لیکن بس پھر میں تھوڑی تھک گئی تھی اور میں نے سوچا کہ نیکسٹ ڈے ہی پھر میں لگا لوں گی، اور جب میں اسے یوز کروں گی تو پھر میں آپ کے ساتھ شیئر بھی کروں گی۔ ویسے کوالٹی وغیرہ اس کی اچھی لگ رہی تھی دیکھنے میں، باقی یوز کرنے سے ہی چیز کا صحیح پتہ چلتا ہے۔ خیر یہاں پہ علی آ گیا تھا اور کافی ایکسائٹیڈ ہو رہا تھا دیکھ کے، کہہ رہا تھا کہ میں ماپ لگایا کروں گا ڈیلی۔ تو دیکھتے ہیں کہ بچے کتنی ہیلپ کرتے ہیں اس ماپ کو لگانے میں۔ اور پاکستان میں ہوتا ہے نا کہ بیڈ کے نیچے تو پھر ٹاکی وغیرہ لگاتے ہیں، لیکن یہ والا ماپ جب آپ یوز کریں گے نا تو آپ کو بہت ڈفرینس لگے گا۔ تو اگر آپ کے پاس نہیں ہے، آپ ٹرائی کریں اور اپنی زندگی کو آسان کریں۔ آپ کی کوکنگ روٹین کو آسان کرنے کے لیے میں آج آپ کو کسی سے ملواتی ہوں۔ یہ امبر ہیں، ان کی کافی اچھی اور سمپل کوکنگ ہے، آپ لوگ ٹرائی کریں، ان کی ریسیپیز آپ کو پسند آئیں گی۔ اسپیشلی بقرہ عید سے ریلیٹڈ آج کل یہ ویڈیوز ڈال رہی ہیں، تو آپ لوگ ٹرائی ضرور کیجیے گا۔ اگر پسند آئے تو ان کے چینل کو سبسکرائب کریں، سپورٹ کریں، اور جو بھی نئے یوٹیوبرز ہیں نا ایٹ لیسٹ ان کے چینلز کو وزٹ ضرور کیا کیجیے، اور اگر آپ کو پسند ہے تو سپورٹ بھی کیا کریں، کیونکہ سبھی لوگ اتنی محنت سے ویڈیو بناتے ہیں لیکن کمپٹیشن اتنا زیادہ ہے کہ ان کو بریک نہیں ملتا۔ تو آپ لوگ ضرور اپریشیٹ کیا کریں ان کو۔ باقی اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اگر ولاگ اچھا لگا ہو تو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ آپ سے بہت جلد ملوں گی نیکسٹ ولاگ میں۔ اللہ حافظ۔